شوری ڈاکے ظلم و ستم کیا امت نہیں کر رہی بے گناہ قتل جھوٹے الزام تہمتیں کیا حشر کر دیا جنید جمشید کا یہ اسلام ہے اتنے نیک انسان 17 سال سے اللہ کا نام لینے والا اس پہ گستاخ کی تہمتیں یہ امت کیا منہ دکھائے گی اللہ اس کا رسول کو کہ جس نے منافقوں کو سینے سے لگایا عبداللہ بن ابی جیسوں کے جنازے پڑھ دے کہاں چلے گا کہاں ڈوب کے اتنا زوال اتنی اندھیری رات ہے کہ امید ہی ختم ہو گئی کہ اتنے دن بھی چڑھے گا دین کے نام لینے والے جب دین کو ذبح کرنے پہ آ جائیں منبر پہ بیٹھنے والے جب نفرتوں کی آگ بھڑکانے لگے کس سے غلطی نہیں ہوتی ایک پاک انبیاء کی ذات ہے جن کی زبان پہ اللہ بول دبا کی طارق جمیل روزانہ مجھے 40 سال ہو گئے بیان کرتے ہوئے میں خطا نہیں کروں گا تو اور کیا کروں گا مجھ سے پوچھو تو صحیح میں غلطی سے کہہ گئے جان بوجھ کے کہہ گئے ہو سکتا میں نے غلطی سے کہہ دیا اللہ نے توبہ رکھی ہے کفر کی توبہ یہ میرے میں درد سے بول رہا ہوں زوال ہے زوال خوفناک زوال ہے جب منبر پہ بیٹھنے والے دین سے اتنے دور چلے گئے عوام کا کیسے